फैसलाबाद शहर शदीद गर्मी की लपेट में पारा 43 डिग्री पर पहुंच गया। गर्मी से हीट स्ट्रोक और दीगर अमराज का खतरा बढ़ गया, जबकि फैसलाबाद, चिन्योट और शोरकोट डिवीजन में गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। फैसलाबाद, गुलिस्तान कॉलोनी, झाल चौक और इस्लामिया पार्क समेत दीगर इलाकों में लोड शेडिंग और कम वोल्टेज की शिकायत। शोरकोट और चिन्योट के मोहल्ला मौजम शाह, आली और रजुआ समेत दीगर इलाके मुतासर। फैसलाबाद समेत पंजाब भर में गर्मी के पेश नज़र तालीमी इदारों के औकात कार तब्दील। प्राइमरी और एलिमेंट्री स्कूल्स के औकात सुबह 7 से दोपहर 11:30 बजे मुकर्रर। हायर और हाई सेकेंडरी स्कूल सुबह 7 से दोपहर 12 बजे तक लगेंगे। इवनिंग शिफ्ट के औकात कार दोपहर 12 से 4:30 बजे तक होंगे। बच्चे गर्मी से बेहाल, वालिदैन का स्कूल औकात में लोड शेडिंग ना करने, वक्त मजीद कम करने का मुतालिबा। शदीद गर्मी ने फैसलाबाद के डॉक्टर्स की भी चीखें निकाल दी। जून में भी डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के एयर कंडीशंस फाल ना हो सके। डॉक्टर इंतजामिया से नाला, मेडिकल सुपरिटेंडेंट के दफ्तर के बाहर और अंदर एहतजाज किया। झंग के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल में भी कम वोल्टेज के मसाइल, मरीजों और अमले को बार बार बिजली बंदिश का सामना। कारोबार पहले कोरोना और अब लोड शेडिंग के निशाने पर। जड़ावाला रोड और दीगर इलाकों में 8-8 घंटे बिजली बंद रहने लगी। मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग सारिफीन समेत ताजरों के लिए दर्द सर। फैसलाबाद रीजन के 33,964 अफराद FBI के रिडार पर। 418 बड़ी मछलियां भी जाल में आ गईं। हकाइक छुपाए, असासे बैंक ट्रांजैक्शंस, गाड़ियों और आमदन की सही तफसीलात नहीं दी। इनकम टैक्स गोशवारों में गलत बयानी पर सेक्शन 374 के तहत नोटिस जारी। एक्साइज की नादहिंदगान गाड़ी मालिकान से टोकन टैक्स वसूली के लिए टीमें तश्कील। शाहराहों पर नाकाबंदी की जाएगी। डिफॉल्टर्स को भारी जुर्मानों के साथ गिरफ्तारी का भी इंदिया। क्या कम आमदनी वाले अफराद की अपनी छत ख्वाब ही रहेगा? पंजाब हाउसिंग एजेंसी ने करोड़ों रुपए बटोरे, हाउसिंग प्रोजेक्ट फ्लॉप, URO कॉलोनी वीरान। बिजली, पानी, सीवरेज निजाम, ना ही कोई और सहूलत मिली। 100 एकड़ पर मुहित कॉलोनी में सिर्फ खंबे गाड़ दिए गए। फैसलाबाद में तरक्याती स्कीम्स के फंड्स का इजरा सुस्ती का शिकार। एक जानिब फंड्स का इजरा तो दूसरी जानिब जून में फंड्स लैप्स करने का खतरा। तरक्याती काम तेजी पकड़ने से कबल ही सुस्त हो गए। लीगी रहनुमाओं ने नामुकम्मल मंसूबों पर एतराज उठा दिया। खिदमत आपकी दहलीज पर प्रोग्राम के तहत चिन्योट के 101 देहातों की सफाई। सीवरेज की बंद लाइनें ना खोली जा सकी। हरसा, शेख, रजुआ और दीगर इलाकों में सीवरेज की सूरत हाल अबतर। फैसलाबाद में भी मुहिम का काम ना हो सका। स्कूल्स के बाहर तजावुजात अब भी कायम। जिला इंतजामिया फैसलाबाद का डगलसपुरा में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। मुतासरीन जिला काउंसिल में सरापा एहतजाज बन गए। रजिस्ट्री शुदा दुकानों को जानबूझकर गिराने का इल्जाम। आला हुकाम को नोटिस लेने की दुहाई। कमालिया में मजदूर दुश्मन पॉलिसियों और महंगाई के खिलाफ एहतजाज। लेबर कौमी मूवमेंट के ज़ेर एहतमाम पावरलूम वर्कर्स और दीगर की शिरकत। मजदूरों के लिए EOBI कार्ड और बजट में तनख्वाह 50% बढ़ाने का मुतालिबा किया। डहर की ट्रेन हादसे को 3 रोज बीत गए। ट्रेनें आज भी लेट। फैसलाबाद से गुजरने वाली शाह हुसैन एक्सप्रेस सबसे ज्यादा 3 घंटे ताखीर का शिकार हुई। चिन्योट के रेलवे स्टेशन पर ट्रेनों की तादाद में इजाफा ना हो सका। मुसाफिरों और ताजिरों को मुश्किलात। मुरीदवाला समुंदरी के करीब ऑयल टैंकर उलट गया। ड्राइवर मामूली जख्मी हुआ। रेस्क्यू के मुताबिक ऑयल टैंकर में 50,000 लीटर फर्नेस ऑयल मौजूद है। इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं।
سمندری فیلڈ سٹور سے ٹرانسفارمرز چوری ہونے کا انکشاف۔ فیسکو انکوائری رپورٹس نے ناقص سیکیورٹی انتظامات کو چوری کا ذمہ دار قرار دے کر انکوائری بند کر دی۔ لاکھوں روپے کے نقصان کا خمیازہ کمپنی بجٹ پر پڑ گیا۔ فیصل آباد کے بہترین ایس ایچ اوز کی فہرست میں شامل تیمور شہزاد معطل۔ سی پی او نے فرائض میں غفلت برتنے پر ایس ایچ اوز اور رضا آباد کو معطلی کے احکامات جاری کیے۔ چنیوٹ پولیس کی ہیلپ لائن 15 پر بوگس کالز کرنے والوں کی بھرمار۔ مئی میں 22,000 سے زائد رانگ اور بوگس کالز موصول۔ چھوٹی کالز پر 5 مقدمات بھی درج کرائے گئے۔ بجلی کی بڑی تقسیم کار کمپنی فیسکو میں پرائیویٹ چیف کی تعیناتی کے لیے درخواستیں طلب۔ پاور سیکٹر میں 10 سالہ تجربہ رکھنے والے انجینئرز اہل قرار۔ 14 روز کے اندر فیسکو چیف کے لیے درخواستیں جمع کرانا ہوں گی۔ کرونا کیسز میں دن بدن کمی۔ ڈویژن میں مزید ایک مریض جان بحق، 17 نئے کیسز رپورٹ۔ فیصل آباد میں ایک مریض جان سے گیا، 11 افراد میں وائرس کی تصدیق۔ چنیوٹ 3، جھنگ 2 اور ٹوبہ میں ایک نیا کیس سامنے آیا۔ اسسٹنٹ کمشنر پیر محل غلام مرتضیٰ کی علماء سے ویکسینیشن کے لیے کردار ادا کرنے کی اپیل۔ فیصل آباد میں ڈینگی کے خلاف اقدامات نہ کرنے والوں کی شامت۔ ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر وبائی امراض کی جانب سے مختلف تھانوں میں 3 استغاثے دائر۔ کپڑے کے گودام، جوتوں کی فیکٹری اور کباڑ خانے کے خلاف اندراج مقدمے کی درخواست۔ جھنگ والوں کو علاج معالجے کی مکمل سہولیات دینے کا عزم۔ محکمہ صحت کا ڈی ایچ کیو ہسپتال میں آئے روز خراب رہنے والی سی ٹی اسکین مشین مرمت کرانے کا فیصلہ۔ 1.5 کروڑ روپے کی لاگت آئے گی۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال چنیوٹ میں ایکس رے مشین خراب، مریض خوار۔ ایکسپورٹ اور امپورٹ کے لیے استعمال کارگو کی سیکیورٹی بڑھانے اور کرایوں میں کمی پر زور۔ ٹرانزٹ ٹریڈ کراچی نے تمام چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کو زوم اجلاس میں طلب کر لیا۔ فیصل آباد چیمبر کے سینئر نائب صدر چودھری طلعت کی شرکت۔ ٹریک سسٹم لگانے اور فعال کرنے کی حمایت کی۔ انجمن تاجران سٹی رجسٹرڈ فیصل آباد کے صدر خواجہ شاہد رزاق سکہ کی زیر صدارت بجٹ اجلاس۔ تمام ذیلی تنظیموں کے عہدیداران نے شرکت کی۔ جھوٹے تاجروں کے لیے ریلیف کی اپیل۔ مطالبہ پورا نہ ہونے پر احتجاج کا اعلان۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید اور ایم پی اے سعید احمد سعیدی کا ترقیاتی کاموں کا جائزہ۔ رکن اسمبلی نے شورکوٹ روڈ کا دیرینہ مسئلہ جلد حل ہونے کی یقین دہانی کرا دی۔ ڈی پی او جھنگ سرفراز ورک کی جانب سے ٹریفک قوانین آگاہی کیمپ۔ شہریوں میں ہیلمٹ اور بیک ویو مررز تقسیم کیے۔ شہریوں نے بھی پولیس اقدام کو سراہا۔ پاکستان تحریک انصاف پیر محل کے صدر سابق اولمپئن رانا شفیق کی سٹی ایٹ 10 میں شرکت۔ پیر محل کو اپنی مدد آپ کے تحت سیف سٹی پروجیکٹ دینے کا اعلان کر دیا۔ تحصیل کا ہاکی گراؤنڈ آنے والے دنوں میں بڑا منصوبہ قرار۔ پنجاب روزگار اسکیم کے تحت آسان قرضوں کی فراہمی شروع۔ فیصل آباد کے لیے 43 کروڑ روپے 620 کیسز منظور کر لیے گئے۔ سینئر نائب صدر چیمبر چودھری طلعت نے حکومتی اقدام کو سراہا۔ فیصل آباد میں انسداد پولیو مہم کا چوتھا روز۔ 3 دنوں میں 12,79,000 بچوں کو حفاظتی قطرے پلا دیے گئے۔ 3500 ٹیمیں 13,30,000 بچوں کا ہدف پورا کرنے کے لیے پرعزم۔ صنعت کار، تاجر اور مزدور کرونا ویکسینیشن سے مستفید ہوں گے۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت میں کرونا ویکسینیشن کیمپ کا آغاز۔ صدر چیمبر احتشام جاوید کی خصوصی کاوشوں سے این سی او سی نے کیمپ لگایا۔ ایپیکس گروپ آف کالجز کمالیہ میں کرونا ویکسینیشن کیمپ قائم۔ طلباء و طالبات اور سٹاف کو ویکسینیشن لگائی جانے لگی۔ من گھڑت افواہوں پر کان نہ دھریں۔ چیئرمین ایپیکس گروپ آف کالجز ملک محمد شریف نے شہریوں پر بھی ویکسینیشن لگوانے کے لیے زور دیا۔
روٹری کلب آف لائلپور کی جرنل باڈی کا ماہانہ اجلاس 3 نئے منصوبوں روزگار، جہیز اور راشن تقسیم کا اعلان۔ جنرل سیکریٹری سکندر اعظم نے کام کے لیے منظوری ملنے کی نوید سنا دی۔ ضلع کونسل فیصل آباد کے چیئرمینز نے بھی اجلاس کی تیاری کر لی۔ سوموار کو اجلاس طلب ترقیاتی اسکیمز اور بجٹ کے متعلق لائحہ عمل تشکیل دیا جائے گا۔ جھنگ کے پین اسکول میں ننھے بچوں کی جانب سے کلر ڈے منایا گیا۔ پاس آؤٹ طالبات کے ساتھی طالبات کو یادگاری تحائف۔ ننھے بچوں نے بھی رنگا رنگ ملبوسات پہنے۔ ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر ٹوبہ محمد جمیل نے منی ہاکی اسٹیڈیم کا دورہ کیا، انتظامات کا جائزہ لیا۔ رواں ماہ میں کھلاڑیوں کے لیے گراؤنڈ کھولنے کا اعلان۔ اور شوقدہ کوئی مول نہیں، کھڑیاں کے نابینا شخص نے سچ کر دکھایا۔ فیکٹری مزدور گاتا بھی ہے، بجاتا بھی ہے، محصور کن آواز سے سب کو لبھاتا بھی ہے۔